صدیق ہیں جہانِ صداقت کے تاجور، صدیق ہیں جہانِ صداقت کے تاجور، ہیں کاروانِ عشق نبی کے وہ راہبر، سینہ توے قائم میں نبوت کی جلوگا، محبوب کبریا کی رفاقت کا تھا اثر، محبوب کبریا کی رفاقت کا تھا اثر، صدیوں سے اہل حق کا عقیدہ ہے دوستو، صدیوں سے اہل حق کا عقیدہ ہے دوستو، ہے انبیاء کے بعد وہی افضل البشر، ہیں انبیاء کے بعد وہی افضل البشر، اصحاب مصطفیٰ کے ہیں سردار سردار بالیقین، ہے ذات ان کی پیش نبی سب سے معتبر، ہے ذات ان کی پیش نبی سب سے معتبر، ہوش رفیع بیان کہاں ان کا مرتبہ، ہوش رفیع بیان کہاں ان کا مرتبہ، بعد از نبی بزرگ ہیں وہ قصہ مختصر، بعد از نبی بزرگ ہیں وہ قصہ مختصر، صدیق ہیں جہانِ صداقت کے تاجور.